अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। दोस्तों, मुझे मालूम नहीं कि आप में से कितने लोगों ने इमरान खान की तकरीर सुनी जो सोशल मीडिया पर चल रही है, जो उन्होंने सबसे लेटेस्ट तकरीर की है। मुझे वो तकरीर सुनने का इत्तफ़ाक हुआ। मैंने अपनी वॉक के दौरान सुबह सुबह वो तकरीर सुनी, तो जिसके अंदर एक दर्द भी था, एक पैगाम भी था, एक डिटर्मिनेशन भी थी, हौसला भी था और कुछ बेबसी भी लग रही थी। तो ये सारी चीज़ों का एक कॉम्बिनेशन था। तो उनकी तकरीर सुनने के बाद मुझे एक इल्लामा इकबाल का एक शेर याद आ गया। इल्लामा इकबाल फरमाते हैं, वाए नाकामी मताए कारवां जाता रहा, वाए नाकामी मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसास से ज़ियां जाता रहा। अब जो कारवान है, किसी जगह पर जाने के लिए या कुछ हासिल करने के लिए एक जो कारवां बनता है, एक टीम बनती है या एक पार्टी बनती है या एक ग्रोह बनता है या एक फ़ौज बनती है या एक अदारा होता है या एक मुल्क होता है, आप किसी चीज़ को भी कारवां कह सकते हैं। तो कारवां का सबसे बड़ा जो मता होता है, वो कारवां की स्पिरिट होती है, उसकी डिटर्मिनेशन होती है। और वो स्पिरिट और डिटर्मिनेशन जो है और वो जो विजन है कारवान की, जिसके लिए कारवां लड़ता है, मरता है, तगद्दो करता है, दिन रात एक करता है, उस विजन के हसूल के लिए, वो विजन क्यों पैदा होती है? वो तब पैदा होती है कि जब उसके अंदर एक मता पैदा हो जाए, जिसका इकबाल जिक्र करते हैं। और वो मता क्या है? वो मता है, कारवां के दिल से एहसास ज़ियां जाता रहा। जो एहसास है, अगर वो ख़त्म हो जाए तो ये समझें कि आपका सब कुछ ख़त्म हो जाता है। आपकी स्पिरिट ख़त्म हो जाती है, आपकी डिटर्मिनेशन ख़त्म हो जाती है, आपका हौसला ख़त्म हो जाता है, आपके अज़ाइम ख़त्म हो जाते हैं। तो फिर नतीजतन आपकी जदोजहद ख़त्म हो जाती है। तो फिर आप मंजिल को नहीं पा सकते, मंजिल को आप बुला बैठते हैं, मंजिल आपसे दूर हो जाती है। अगर ये एहसास आपसे ख़त्म हो जाए, एहसास ज़ियां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसास ज़ियां जाता रहा। तो दोस्तों, अगर हम अभी पाकिस्तान के हालात के ऊपर तबसरा करें तो हमें नज़र ये आता है कि बदकिस्मती से पाकिस्तान का जो कारवां है, वो कारवां चाहे जुडिशरी का हो, वो कारवां चाहे सियासतदानों के झुरमट का हो, वो कारवां चाहे इस्टेब्लिशमेंट का हो, वो कारवां चाहे सहाफ़ियों का हो, और वो कारवां चाहे अवाम का हो, सिविल सोसाइटी का हो, वकला का हो। मुझे लगता है कि इस सारे कारवां के दिल से एहसास ज़ियां चला गया है। जो एक फीलिंग है वो चली गई है। जो स्पिरिट की बुनियाद है, जो जज्बे की बुनियाद है, जो तब्दीली की बुनियाद है, जो तरक्की की बुनियाद है, जो स्ट्रगल की बुनियाद है, इन सारी चीज़ों को जो चीज़ फ्यूल करती है, इनकी परवरिश करती है, वो एहसास करता है। आपको मालूम है कि अगर एहसास ख़त्म हो जाए तो आपके सगे रिश्ते भी रिश्ते नहीं रहते। बाज़ औक़ात आप सुनते हैं कि भाई ने भाई को कत्ल कर दिया, कज़न ने कज़न को कत्ल कर दिया। तो ऐसा क्यों होता है? तभी होता है कि जब एहसास ख़त्म हो जाता है। तो मैं समझता हूँ कि जब एहसास कौमी सतह पर ख़त्म हो जाए तो वो कौम कौम नहीं रहती। वो लोगों का एक हजूम होता है, जिनको आप नीम मुर्दा कौम कह सकते हैं और नीम जिंदा कौम कह सकते हैं या नीम मुर्दा कौम कह सकते हैं। लेकिन यही हाल इस वक्त वतन अजीज़ का है। आप देख लें कि एक शख्स जो एक अलम लेके चला था कि सबको रूल ऑफ लॉ के अंडर लाना है, मुल्क के अंदर जमहूरियत को मुस्तहकम करना है, गरीब की परवरिश करनी है, मुल्क को अपने पाँव पर खड़ा करना है। जब उस शख्स ने सबको ललकारा तो सारे जिनके मफादात थे, वो सारे मफादात वाले लोग उसके ख़िलाफ़ इकट्ठे हो गए, उसके ख़िलाफ़ साजिशें शुरू हो गई और उसको इक़्तिदार से अलग कर दिया। और फिर इक़्तिदार से बाहर रहने के बावजूद अवाम ने तो उसकी हमायत जो है वो की, अवाम तो निकले। लेकिन जब अवाम के ऊपर मुश्किल वक्त आया तो वो बड़े बड़े स्टालवर्ट जो उसके डार्लिंग होते थे,
رائٹ ہوتے تھے اور لیفٹ ہوتے تھے، ان کو آپ نے دیکھا کہ جب وہ جیلوں کے اندر گئے، ان کو 1 دن رکھا جیل یا 2 دن رکھا یا 4 دن رکھا، تو اس کے بعد آ کے کوئی رو رہا تھا، کوئی آواز بھری میں پریس کانفرنس کر رہا تھا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری زندہ لاشیں ہیں۔ ان زندہ لاشوں کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں کشمیر کے لوگ جو 70-75 سال سے ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، وہاں کتنے کشمیریوں کو جو ہے وہ عمر قید ہو گئی، کتنوں کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا، اور ابھی کشمیری لیڈرشپ برس ہاں برس سے جو ہے وہ جیلوں کے اندر ہے۔ آپ یاسین ملک صاحب کو لے لیں، آپ آسیہ اندرابی کو لے لیں، آپ مسرت عالم صاحب کو لے لیں، آپ بہت سارے دوسرے دوستوں کو لے لیں، وہ سارے جیلوں کے اندر ہیں اور ان کو بڑی بڑی آفرز ہوئیں، لیکن اس کے باوجود ان کے پایا استقلال میں لغزش نہیں آئی۔ اسی طرح جس طرح مقبول بھٹ شہید کے پایا استقلال میں لغزش نہیں آئی تھی اور وہ تختہ دار پر چڑھ گیا تھا، تختہ دار کو چوم لیا تھا، لیکن اس نے اپنے اصولوں پر سودے بازی نہیں کی۔ لیکن یہ پاکستان کے اندر جو جمہوریت کے علمبردار تھے، جو تبدیلی کے علمبردار تھے، یہ بڑے بڑے جوکر آپ نے دیکھے کہ وہ 2-4 دن جو ہے وہ اندر رہے تھانے کے اندر، تو اس کے بعد ہتھیار ڈال دیے۔ تو باقی رہ گئی قوم تو آپ کو پتہ ہے کہ قوم چاہتی ہے کہ انقلاب آئے، لیکن وہ سوشل میڈیا پر آئے، وہ چاہتے ہیں کہ انقلاب آئے لیکن تب آئے جب وہ گھر پہ بیٹھے رہیں۔ لیکن ان کو اس چیز کا احساس نہیں کہ انقلاب خود کبھی نہیں آتا، تبدیلی خود کبھی نہیں آتی، تبدیلی لائی جاتی ہے، اس کے لیے سٹرگل کرنا پڑتی ہے، آپ اس کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے۔ اگر انسان محنت نہیں کرتا تو کہیں بھی نہیں پہنچ سکتا۔ دوستو، میں اگر آزاد کشمیر کے ایک چھوٹے سے گاؤں سے، ایک بہت ہی پسماندہ جگہ سے اگر میں نکل کر امریکہ پہنچا ہوں اور اپنی زندگی میں الحمدللہ کافی کامیابیاں سمیٹی ہیں، تو اس میں بلا شبہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ رضا اور اللہ تعالیٰ کی مجھے مشیت عزتی حاصل تھی۔ لیکن میں نے کوشش کی، میں نے مسلسل جد و جہد کی، لیکن ہمارے لوگ جو ہے وہ جد و جہد کے بغیر چاہتے ہیں کہ ملک میں عدل کا نظام ہو، ملک میں جمہوریت ہو، لیکن اس کے لیے سٹرگل نہیں کرتے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ سٹرگل جو ایک شخص ہے وہی کرے ان کے لیے تو پھر تبدیلی آ جائے اور وہ اس کے مزے لیں۔ دوستو، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ اگر آپ کو اپنی آزادی چاہیے، اگر آپ کو ملک کے اندر استحکام چاہیے، ملک کو آپ ترقی یافتہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ کو جو کرپٹ مافیا ہے اس سے آپ کو خود جان چھڑانا پڑے گی، آپ کو قربانیاں بھی دینا پڑے گی، آپ کو وہ سر عام جو ہے آ کے للکارنا ہوگا سسٹم کو۔ اگر آپ نہیں للکاریں گے، عمران خان تو اپنا کردار ادا کر رہا ہے اور وہ کردار ادا کر کے چلا جائے گا۔ اگر وہ کامیاب ہو گیا تو تب بھی آپ کے لیے اچھا ہوگا اور عمران خان کے لیے بھی، لیکن اگر وہ کامیاب نہ ہوا تو پھر بھی وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اور پاکستان کے لوگوں کے سامنے اور دنیا بھر کے لوگوں کے سامنے وہ سرخرو ہوگا کہ اس نے اپنی جد و جہد کی تھی، اس کے پایا استقلال میں کوئی لغزش نہیں آئی۔ لیکن آپ لوگوں کا آپ فرض ہے کہ آپ لوگوں کا امتحان ہے، یہ امتحان عمران خان کا نہیں ہے، یہ امتحان پی ڈی ایم کا نہیں ہے۔ پی ڈی ایم کو تو چھوڑے نا، وہ تو کسی کھاتے میں نہیں ہے، ان کا مسئلہ ہی ہو رہا ہے، ان کی پریارٹیز ہو رہے ہیں۔ تو لوگوں، یہ آپ کا امتحان ہے کہ اگر آپ نے اس وقت اپنے حقوق کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے، ملک کے استحکام کے لیے کھڑا نہیں ہونا، تو پھر اس ملک کو شاید کوئی بھی نہ بچا سکے۔ میرے منہ میں خاک۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو ہمت اور استقامت دے اور پاکستان کو مستحکم رکھے، اور جو لوگ پاکستان کے حوالے سے غلط ڈیسیژن کر رہے ہیں، سطحی ڈیسیژن کر رہے ہیں، جذباتی ڈیسیژن کر رہے ہیں، محض اناد کی وجہ سے یا مخالفت برائے مخالفت کی وجہ سے جو بھی فیصلے کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے دماغوں کے اندر جو ہے وسعت پیدا کرے اور ان کو اپنے فیصلے بدلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر آپ سے کسی اور موضوع کے حوالے سے گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔